अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाजरीन, कौम के वसी तर मुफाद में इत्तेहादी हुकूमत अदालती तरामीम करके सुप्रीम कोर्ट के जज की तैनाती और हाई कोर्ट्स के जजेस के ट्रांसफर समेत मुतादिद ऐसी तब्दीलियां करने का मंसूबा बना चुकी है कि जिससे पार्लियामेंट का किरदार रबर स्टैंप न रहे बल्कि पार्लियामेंट अदलिया को बाकायदा डिक्टेट कर सके। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के इत्तेहादियों ने 1 जनवरी 2011 को पार्लियामेंट और अदलिया के किरदार को अलग करके कौम के वसी तर मुफाद में जो 19वीं आईनी तरमीम की थी, अब शायद कौम के वसी तर मुफाद के तनाजुर में इस गलती को सुधारने का इरादा है। हैरत की बात यह भी है कि कौम के वसी तर मुफाद में की जाने वाली आईनी तरमीम, बिल्स, ऑर्डिनेंस और करारदादों का कभी अवाम को फ़ायदा नहीं पहुंचा, बल्कि साबिक वज़ीर आज़म और अवाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी के बयान के मुताबिक आइन और कानून बनाए ही हुक्मरानों के लिए जाते हैं, इनका अवाम से कोई ताल्लुक नहीं होता। यानी अवाम के वसी तर मुफाद में कोई डिक्टेटर मार्शल लॉ लगा देता है तो कोई अवाम के वसी तर मुफाद में इमरजेंसी लगा देता है। कोई सियासी रहनुमा अवाम के वसी तर मुफाद में सदारती निज़ाम ले आता है तो कोई खिलाफत का प्रचार करता है। पीडीएम दौरे हुकूमत में अवाम के वसी तर मुफाद में होने वाली नैब तरामीम, इलेक्शन एक्ट में तरमीम और दर्जनों बिल्स, ऑर्डिनेंस की बात करें या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दौर में बनने वाले नैब लॉज, FATF के कवानीन और सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए नाफिज होने वाले कवानीन सभी अवाम के वसी तर मुफाद में ही बनाए गए, मगर हकीकत में अवाम का मुफाद कम और हुक्मरानों के लिए आसानियाँ ज़्यादा पैदा की गई। हुक्मरानों को मुश्किल नज़र आए तो असम्बलियाँ तहलील करने को कौम का वसी तर मुफाद कहा जाता है, और अगर किसी को इलेक्शन मुलतवी कराने में फ़ायदा नज़र आए तो 90 दिन के अंदर कराए जाने वाले इलेक्शंस को कौम के वसी तर मुफाद में 1 साल तक लटका दिया जाता है। जब कोई जमात हुकूमत में होती है तो उसे अपोजिशन के जलसे और एहतजाज दहशत गर्दी नज़र आते हैं और उनके खिलाफ क्रैकडाउन करना आइन और कानून की रिट कायम करने के मुतरादिफ होता है। मगर यही जमात जब अपोजिशन में आ जाती है तो उसे जलसे करना, एहतजाज करना आवाम का बुनियादी इंसानी हक नज़र आता है। सियासी जमातों को जब अपने लिए आसानियाँ पैदा करनी होती हैं, मुश्किल वक्त को टालना होता है, तो ये आगे बढ़कर एक दूसरे को गले लगाते, चार्टर ऑफ इकॉनमी और चार्टर ऑफ पार्लियामेंट करते हैं, जबकि अपोजिशन में मौजूद सियासी जमातों को ये डील नज़र आती है। अगर अपोजिशन के हुकूमत या ताकतवर हलकों के साथ मुज़ाकरात कामयाब हो जाएं तो दूसरी सियासी जमातें इसे NRO का नाम देती हैं। लिहाजा हुकूमत या अपोजिशन में मौजूद कोई भी सियासी जमात एक दूसरे से हाथ मिला ले, अपने बयानिए या मंशूर पर समझौता कर ले तो इस पर कहा जाता है कि ये कौम के वसी तर मुफाद में किया है। और अगर किसी को मतलब की कोई चीज़ डील ऑफर में नज़र में ना आए तो फिर इनकलाब या दमादम मस्त कलंदर की आवाज़ बुलंद की जाती है, और वो भी कौम के वसी तर मुफाद में होता है। यानी किसी सियासी जमात की हुकूमत अगर इस्टेब्लिशमेंट के साथ एक पेज पर है और इदारे ही सारे फैसले करते और कोरम पूरा करते और कम तादाद होने के बावजूद चेयरमैन सेनेट बनवाने में मदद कर देते हैं तो ये कौम के वसी तर मुफाद में होता है। और अगर दूसरी सियासी जमात की हुकूमत हो और वो इदारों के साथ मुकम्मल ताउन और सपोर्ट में चल रही हो तो उसके खिलाफ अवाम को सड़कों पर निकालने का ऐलान किया जाता है, क्योंकि यही कौम के वसीतर मुफाद में होता है। नाज़रीन, 1973 का आइन ख़ास तौर पर, जबकि आइन में अब तक की जाने वाली 25 तरमीम के अलावा सैकड़ों ऑर्डिनेंस और बिल्स हमारे मुल्क की 77 साल तारीख में कौम के वसीतर मुफाद में ही लाई गई हैं, और अब मुबैना 54 आइनी तजावीज़ पर मबनी तरमीम भी कौम के वसी तर मुफाद में लाई जा रही है। मगर अवाम के मुफाद में लाई जाने वाली तरमीम के पीछे किसी सियासी जमात को अपना कायद रिहा करवा कर वोट देना है, तो किसी को गवर्नर, सेनेटर और दीगर वजारतें लेकर वोट देना है, तो किसी को अपने इक़्तिदार को तूल देना और तरक्याती फंड्स में हिस्सा बकदरे जुस्सा लेना है। अब अगर इन सभी तरमीम के पीछे सियासी जमातों के अपने मुफाद और तरजीहात शामिल हैं तो फिर कौम के कौन से वसी तर मुफाद के लिए आइनी तरमीम करने के खातिर हुकूमत जो है इत्तेहादी जमातें और सब भी तमाम मिलकर दिन रात एक किए हुए हैं। और सबसे अहम बात यह है कि सियासी जमातों की डिक्शनरी में कौम के वसी तर मुफाद का मतलब क्या है। गुफ्तगू करेंगे, मैं ज्वाइन किया है साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने। बहुत शुक्रिया ज़ुबैर साहब, आपने वक्त निकाला। मुझे ये बताइएगा कि
اتنی جلدی ہے گورنمنٹ کو یہ 54 جو ترامیم ہے 53 یہ کرنے کی کہ ہم اسے کسی نہ کسی طریقے سے پایا تکمیل تک پہنچا دیں. نمبر گیمز پوری کرنے کی بھی کوشش کی گئی مگر وہ ہوا نہیں. یہ قوم کے وسیع تر مفاد میں ہے یا کسی اور کے وسیع تر مفاد میں ہے؟ دیکھیں میں تو سب سے کرتا ہوں کہ چاہے وہ جنرل مشرف تھے اور وہ اچھی کوئی قانون سازی کرنا چاہتے تھے یا کوئی اچھا اقدام اٹھانا چاہتے تھے قوم کے وسیع تر مفاد میں، میرا ہمیشہ سے ڈس ایگریمنٹ یہ ہوتا تھا کہ جی وہ بات کی بات ہے. پہلی بات یہ ہے کہ کیا ان کے پاس یہ رائٹ ہے وسیع تر مفاد میں فیصلے کرنا. جس طرح ان کے لیے رائٹ نہیں تھا اسی طرح سے آج کی اسمبلی جو ہے because it is not the elected representative of the people of Pakistan. یہ ایک ایکٹ پاس کرنے کی مجاز نہیں ہے. اتنا بڑا امینڈمنٹ جس میں 54 ترامیم ہوں اور جو بالکل ہمارے آئین کا 73 کے آئین کا بالکل حلیہ بگاڑ دے، اس کے جو پاورز ہیں، اس کی جو انڈیپینڈنس ہے، چاہے وہ جوڈیشری ہے، میڈیا ہے، حکومت ہے، اس کے درمیان جو بیسک کانسیپٹ ہے اس سب کو ہلا کے رکھ دے گا. تو ایک ایسی حکومت جو ایک مینڈیٹ سٹیل کر کے آئی ہے جس کا ابھی تک یہ طے ہی نہیں ہوا کہ جی وہ صحیح بنیادوں پر الیکشن جیت کے آئے ہیں نہیں آئے ہیں، کیونکہ ہر وہ کوشش کی گئی ہے الیکشن ٹریبیونل کی کارروائی کو بلاک کرنے کے لیے جس سے فیصلے آ سکیں. ایک تو پہلا میرا اعتراض یہ ہے کہ ان کے پاس وہ ہے ہی نہیں رائٹ. دوسرا یہ ہے کہ یہ جو اسمبلی ہے نیشنل اسمبلی اور سینٹ جہاں سے یہ ترامیم پاس ہونی ہے دونوں اس وقت کمپلیٹ نہیں ہیں. جو ریزرو سیٹس ہیں جو پی ٹی آئی کو ملنی ہے جس کا فیصلہ سنایا 8-2 کی میجورٹی سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے آج سے تقریباً 2 مہینے پہلے، وہ آج تک امپلیمنٹ نہیں ہوا. اب جب تک آپ کے اسمبلی ہی کمپلیٹ نہیں ہے اور یہ اچھی خاصی تعداد میں جو وومن ایم این ایز ہیں جو پی ٹی آئی کی ریزرو سیٹس پر یا جو منورٹی کے، وہ جب آ جائیں تو پہلے تو ہاؤس کو تو کمپلیٹ ہونے دیں. اسی طرح سے جو کہ سینٹ ہے اس میں کے پی از ناٹ ریپرزینٹیٹیو، اور یہ بڑا بنیادی فیکٹ ہے جو کہ ایک فیڈرل سٹرکچر کو ہلا دیتا ہے، کیونکہ سینٹ ریپرزینٹس دا آل دی پروونشل پیپل اور ایکول نمائندگی ہوتی ہے. چاہے پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے اس کی بھی ایکول ہوتی ہے، اور بلوچستان جو سب سے چھوٹا صوبہ ہے. اب کے پی میں اس لیے الیکشن اس لیے نہیں ہوا کہ جب تک وہاں ریزروڈ سیٹس نہیں آئیں گی اس کے بعد طے ہوگا کہ کس کو کتنی سیٹیں ملنی ہیں سینٹ میں. اب تقریباً 12 سیٹیں کے پی اسمبلی کی جو میرا اپنا اندازہ ہے سینٹ میں اس وقت موجود نہیں ہے، تو وہ تو بیلنس ریشو ہی چینج کر دیتا ہے. سو ایک تو دوسری اہم بات یہ ہے جو کہ میرا خیال ہے پوائنٹ آؤٹ کرنا ضروری ہے. اس کے بعد جو اس کے جو خد و خال ہیں جو اور جس طرح سے کرنے کی کوشش کی گئی، میں نے اپنے ایون بائی لو پاکستانی سٹینڈرڈز میں نے اتنا خراب طریقے سے، شاید آپ بھی ایگری کریں گی اور سب ایگری کریں گے، خود جو اپنی رولنگ پارٹی کے لوگ ہیں وہ شرمندہ ہیں کہ جو اتوار کے دن ہم نے دیکھا ہوتے ہوئے صبح سے لے کے رات کے 2 بج گئے اور وہاں ایک جب آپ کا مسودہ ہی نہیں تھا جے یو آئی کے بقول اور خود پی ایم ایل این کے زیادہ تر ایم این ایز کے بغیر کے بقول کہ وہ مسودہ ہی نہیں دیکھا تھا تو وہ ووٹ کیسے. میں اسی پہ آپ سے سوال کرنا چاہوں گی. آپ نے ذکر کر دیا محمد زبیر صاحب، آپ بھی ظاہر ہے کہ نون لیگ کے ساتھ گورننگ میں رہے ہیں، آپ نے بھی چیزیں دیکھی ہیں اور کس طریقے سے معاملہ چلتے ہیں آپ کو بہتر پتہ ہے. مجھے یہ بتائیں کبھی آپ نے ایسا دیکھا ہے کہ بقول حامد میر صاحب کے کہ 3 مختلف مسودے تیار کیے گئے تھے، پیپلز پارٹی کو الگ تھمایا گیا، نون لیگ کو الگ تھمایا گیا، جے یو آئی فے کو الگ دیا گیا. ایک اتنی بڑی ترمیم کرنے جا رہے ہیں جس میں اتنی زیادہ شکیں ہیں جس کے اوپر بات کرنے جا رہے ہیں، ایڈریس کرنے جا رہے ہیں، یہ حکومت نے ہی تیار کیا ہے مسودہ یا یہ واقعی وہ اسد کیسر والی بات ہو گئی کہ کہیں اور سے ہوا ہے؟ اچھا ایک میں آپ کو ایک ایگزامپل دوں گا کہ ایک چیز تو طے ہو گئی ہے جو سب ایگری کرتے ہیں، حامد میر کا بھی آپ نے حوالہ دیا، میرا خیال ہے خواجہ آصف سے لے کے اور پیپلز پارٹی سے لے کے سب ایگری کرتے ہیں کہ مسودہ ہی نہیں کسی نے دیکھا تھا. اتوار کی صبح تک مسودہ کسی نے نہیں دیکھا تھا. اب وہ اتوار کی صبح کو 11:30 بجے اسمبلی کا سیشن کال ہوا تھا. اگر لیٹ سپوز کہ مولانا صاحب مان جاتے تو 11:30 بجے جب ووٹ کرنے آتے یہ سارے رولنگ پارٹی کے جس میں پیپلز پارٹی بھی ہے، پی ایم ایل این بھی شامل ہے، ایم کیو ایم بھی، یہ بغیر دیکھے ہوئے، بغیر سمجھے ہوئے، بغیر ڈیبیٹ کیے ہوئے یہ ووٹ دے دیتے.
اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ ایک کیس چل رہا ہے عمران خان پر کہ وہ 190 ملین پاؤنڈز کا کیس کہ کابینہ نے بغیر دیکھے ہوئے اپروول دے دی تھی، ٹھیک ہے، وہ ایک ایشو پر دی تھی جو میں بالکل ایگری کرتا ہوں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا کابینہ میں، لیکن یہاں پوری کی پوری اسمبلی ووٹ دینے جا رہی تھی میجر کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی، جس میں 54 آپ نے کہا جو وہ امینڈمنٹس تھیں جو بیسک سٹرکچر کو ہلا کے رکھ دی. واٹ ور دے ڈوئنگ؟ ان کے اوپر کیس چلنا چاہیے نہیں چلنا چاہیے کہ جی آپ کیا سمجھ کے جا رہے تھے؟ آپ کو کیا بتایا گیا تھا؟ جیسے آپ کے لیڈر نے بتا دیا، لیڈر آف دی ہاؤس نے یا آپ کی پارلیمنٹری پارٹی کے لیڈر نے کہ یہ ہم کرنے جا رہے ہیں، اور سب بھیڑ بکریوں کی طرح پیچھے لگ گئے اور انہوں نے جا کے ایگری کر لیا. وہ تو صرف اس چیز کا انتظار ہوا کہ جی مولانا صاحب ایگری نہیں کر رہے تھے یا جو بھی اور کوئی تھا، اور کہاں سے بن کے آیا ہے یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے. بٹ جو مجھے سب سے زیادہ اعتراض ہے اس میں کہ اس وقت پاکستان کے اپنے حالات ہیں. جب آپ کہتے ہیں امریکہ میں ایسے ہوتا ہے یا برطانیہ میں ایسے ہوتا ہے، امریکہ اور برطانیہ میں رولنگ پارٹی اس طرح سے قدم نہیں جماتی، پہلے تو غلط مینڈیٹ لے کے آتی ہی نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ وہاں جو ایک طریقہ کار ہے چلانے کا، لوگوں کو ٹرسٹ ہے سسٹم پر، اوور آل جنرلی ٹرسٹ ہے سسٹم پر. پاکستان میں کسی کو ٹرسٹ نہیں ہے، اس لیے ہمارے ہاں چیک اینڈ بیلنس ہونا ضروری جس طریقے سے محمد زبیر صاحب مسودے کو ہم ذکر کر رہے ہیں، ڈسکس کر رہے ہیں، اس کے بعد ہم کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان میں جمہوریت یا جمہوری حکومت ہے؟ بالکل بھی نہیں. اور میں انٹرسٹنگ بات بتاؤں کہ یہ اتوار کو ہو رہا تھا 15 سپتمبر کو، پرسوں کے دن میں اسلام آباد میں تھا اور میں وہاں اٹینڈ کرنے گیا تھا. 15 سپتمبر از ورلڈ ڈیموکریسی ڈے، پوری دنیا میں منایا جاتا ہے تاکہ آپ ڈیموکریسی جمہوریت کے حوالے سے آپ ریئلائزیشن کروائیں، آپ اویئرنیس کریٹ کرائیں اور آپ پارلیمنٹیرینز کو اینڈ سو آن. تو اب آپ سوچیں کہ یہ بھی خیال نہیں تھا کہ کم سے کم آج کے دن تو اتنا نان ڈیموکریٹک ایکٹ نہ کرنے چاہیں، ایک دن رک جائیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ میرا نہیں خیال ہے کہ رولنگ ایلیٹ میں کسی کو اس کا اندازہ بھی تھا کہ جی آج ورلڈ ڈیموکریسی ڈے ہے. اور پاکستان کا آلریڈی جو کیٹیگری ہے، 4 کیٹیگریز ہوتی ہیں، اس میں ورسٹ ہے پاکستان، سب سے نیچے ہے تنزلی کے. تو میرا خیال ہے اگر کسی کو پتا ہوگا تو اس نے کہا ہوگا کہ یار اس سے زیادہ خراب کیا ہو سکتا ہے، تو کریں جو مرضی کرنا ہے. سو اگر آپ کو اتنا بھی اویئرنیس نہیں ہے، یعنی ایسے دن میں جس میں ہمیں ڈیموکریسی کے لیے بات کرنی چاہیے، ہم ایک نان ڈیموکریٹک ایکٹ ہونے دیکھ رہے تھے کہ ہو سکتا ہے. لیکن محمد زبیر صاحب، میں ظاہر ہے کہ وقت کی قلت ہے، یہ جو 53 جو شکیں ہیں یہ میں فردن تو نہیں پڑھ سکتی ہوں، لیکن کچھ چیزیں ڈسکس کر لیتے ہیں آپ کے ساتھ. ڈو یو تھنک کہ یہ جو حکومت کرنے جا رہی ہے یا چاہ رہی ہے، کیونکہ ابھی بھی ہار نہیں ماری، رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ابھی ظاہر ہے کہ ٹلا ہے، ختم نہیں ہوا، ارادہ ختم نہیں ہوا. چیف جسٹس کی ایج بڑھانا، تعداد بڑھانا، یہ کس کے مفاد میں ہے؟ آئینی عدالت قائم کرنا، ملٹری کورٹ کا ٹرائل؟ یہ حکومت کے مفاد. دیکھیں نا، ایک تو سپریم کورٹ جو ایز سچ آج ہے نا، اس کو تو بالکل پاورلیس کرنے، ڈس فنکشنل کرنے کے برابر ہے. کیونکہ آج سپریم کورٹ جو ہے، دیکھیں لوگوں کا، میرا آپ کا، ایک عام لوگوں کا جو بھی پولیٹیکل کلاس ہے، ان کا سہارا ہے کہ ہم سپریم کورٹ جا سکتے ہیں، ہم ہائی کورٹ جا سکتے ہیں اپنی عرضی لے کے. جیسے ریزرو سیٹس کا کیس تھا، جیسے بلے کا کیس تھا، اور دوسرے کانسٹیٹیوشنل پٹیشنز ہوتے ہیں. تو انہوں نے کہا یہ سپریم کورٹ تو یہ چیزیں کرے گی نہیں. ایک نیا کورٹ قائم ہوگا جس میں ججز کون لگائے گا؟ وہ خود لگائیں گے. تو آپ سوچیں، اور یہ سارے کیسز وہاں ٹرانسفر ہو جائیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے، جو خواجہ آصف نے آج سے چند ہفتوں پہلے ایک کنسرن ریز کیا تھا، یہ پی ٹی آئی انتظار کر رہے اکتوبر کا. اکتوبر کا مطلب یہ کہ جسٹس فائز عیسیٰ کا ٹینیور ختم ہوگا اور یہ انتظار کر رہے ہیں. اور اس کے بعد جو اس میں مسئلہ یہ تھا کہ جی اکتوبر کے بعد یہ ایکسپیکٹ کیا جاتا کہ جو ٹریبیونلز ہیں اس کی فنکشننگ تیز ہو جائے گی، جو کیسز ہیں irregularities کے، ریگنگ کے، 2024 کے الیکشنز کے حوالے سے، وہ حل ہونے شروع ہو جائیں گے. اب اگر آپ نے یہ امپلیمنٹ کر دیا تو وہ ختم ہے. تو اس کو بلاک، جس کو کہتے ہیں نا، ایک اس پروسیس کو بلاک کرنے کے لیے، دیٹ از وائی دا ٹائمنگ از سو امپورٹنٹ. وائی کانٹ دے ڈو دا سیم امینڈمنٹس ان نومبر؟ کر لیں نومبر میں، اس لیے نہیں کریں گے کہ نومبر میں کرنے کا. ابھی جو فل سٹاپ لگا ہوا ہے، بڑی امپورٹنٹ بات کر رہے ہیں، اس پہ میں پوچھ لیتی ہوں. مولانا فضل الرحمان صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ کنونس ہو جائیں گے، یا از دیر اینی گین کہ وہ جس کا ویٹ کر رہے ہیں ان کو کیا جا سکتا ہے؟ ابھی یہ میری پرسنل رائے ہے. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ان دا اینڈ مولانا صاحب ول گو ود دا گورنمنٹ.
میرا اپنا خیال یہ, آئی کوڈ بی رانگ, کیونکہ مولانا صاحب کا جو ابھی جو پچھلے 1-1.5 دن میں زیادہ واضح ان کے پارٹی کے لیڈرز وغیرہ کی طرف سے بھی آیا ہے کہ جی ہم نے مسودہ ہی نہیں دیکھا ہوتا, سو وہ اینڈ دے کوڈ بی رائٹ. اور حالانکہ حیران کن بات یہ ہے کہ میں نے ان ایکسچینج آف واٹ, جی ان ایکسچینج آف واٹ, اگر وہ اگری کرتے ہیں مولانا اینی anything that senatorship, جی governorship, anything or more than that. دیکھیں نا, وہ تو لازمی بات ہوتی ہے, اور اس کی وجہ سے جو ہمارے ہاں پولیٹیکل کلاس کے لیے جو لوگوں کا وہ انٹرسٹ ہے وہ ختم کیوں ہوتا جا رہا ہے کہ انہوں نے جس طرح اتوار کے دن دیکھا ان کے عام پاکستانی, ایک اربن ایجوکیٹڈ پاکستانی کے لیے یہ نیگوسیشنز پاور کے لیے ہو رہی تھی کہ جی ہمیں کیا ملے گا اگر ہم آپ کو سپورٹ کریں گے, اینڈ سو آن, جو آپ کہہ رہی تھیں ابھی ملک کی مفاد میں, وسیع تر ملک کی مفاد میں. سو ان دا اینڈ اگر وہ پاور شیئرنگ فارمولے میں شامل ہو جاتے ہیں, گورنرشپ مل جاتی ہے, سینیٹرشپ, یا آپ کو دوسرے عہدے مل جاتے ہیں وفاق میں, تو یہ کوئی پاکستان کی جمہوریت کے لیے کوئی پازیٹیو چیز نہیں ہوگی. JUIF کے لیے تو ہوگی, ظاہر سی بات ہے, ان کے لیے تو ایک سیاسی سفر ہے جو انہوں نے جاری رکھنا ہے. دے کانٹ بی کمپلیٹلی آؤٹ آف دا پولیٹیکل پروسیس, کیونکہ KP میں ان کی اسٹرینتھ ہے, KP میں PTI بہت پاورفل ہے, اور ان کا مقابلہ کرنے میں ان کو تھوڑا سا ظاہر دشواری ہوتی ہے, تو ان کے لیے کچھ نہ کچھ تو رستہ نکالنا ہے. اینڈ دس واز دا بیسٹ اپرچونٹی. یہ میرا اپنا ذاتی خیال ہے, اینڈ آئی ہوپ اینڈ وش آئی ایم رانگ, اینڈ مولانا صاحب اس کو نہ ایکسیپٹ کریں, چاہے وہ 10 دن کے بعد پیش ہوئے امینڈمنٹس یا 20 دن کے بعد ہو, بیکاز اس سے جو اسٹرکچر چینج ہوگا پاکستان کا, پاکستان کے عوام کی امیدیں جو ہیں وہ تھوڑی بہت اس وقت بھی کورٹس کے ساتھ ہیں. اگر 6 ججز نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے, میں ایک سوال اور کروں گی, پھر میں چاہوں گی کہ ایک اور خبر ہے اس پہ بھی ہم ڈسکشن کریں آپ کے ساتھ. مجھے یہ بتائیں کہ اس سب کے اندر جو ایک نون لیگ کے پاس ایک تھوڑی سی سائڈ بچ گئی تھی ٹو ڈیفینڈ اٹ سیلف, شہباز شریف صاحب نے یہ کرنے کے بعد کہاں کھڑا کیا نون لیگ کو؟ میرا اپنا ذاتی خیال ہے, ظاہر ہے آئی ایم ناٹ پریوی ٹو دا ڈسکشنز گوئنگ آن ان PMLN, بٹ نواز شریف صاحب نے سخت ناراضگی, جو ذرائع سے معلوم بھی ہوا تھا, سخت ناراضگی کا اظہار کیا ہے کہ ایک تو اس میں جو انکمپٹنس ہے نا وہ ایکسٹریم ہے. مطلب وہ تو چھوڑ دینا کہ اس میں کیا ہے کیا نہیں ہے, کیا امینڈمنٹس لانے کا یہ طریقہ ہوتا ہے, کیا آپ اسمبلی کال کر لیتے ہیں, ابھی آپ کو پتہ ہی نہیں, اتحادی جو آپ کے ہیں انکلوڈنگ پیپلز پارٹی, JUIF, MKM, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں نہیں پتہ. سو ایک تو نواز شریف کا ایک تو سب سے بڑا کوشچن ہوئے گا, یار ہم ایک صحیح طریقے سے ایک چیز کیوں نہیں کر سکتے, ابھی پبلک میں اس کا مسودہ ہی نہیں آیا, پولیٹیکل پارٹیز میں مسودہ. تو نواز شریف کا یہ سٹائل نہیں ہے, یہ شہباز شریف صاحب کا سٹائل ہے. اینڈ آئی ایم ناٹ obviously surprised at that کہ جی چھپ چھپا کے جلدی سے کر لو, جس کو کہتے ہیں نا بلڈوز کرنا, یہی صحیح معنوں میں کہہ سکتے ہیں کہ بلڈوز کرنا. ایک کانسٹیٹیوشنل ایک امینڈمنٹ نہیں ہے جس میں پورا سٹرکچر چینج ہو جاتا ہے, جس کا جو لائرز ہیں, بڑے سینئر لائرز, جو پورے پیکج کی وجہ سے I'm sure کہ نون لیگ کی جو سیاست ہے اس کو بڑا ڈیمیج بھی پہنچا ہوگا. ندر نیوز جو میں چاہ رہی ہوں کہ آپ کے ساتھ ڈسکس کر لیں, وقت کی قلت ہے, کہ IMF کے ساتھ جو ہم چاہ رہے تھے کہ معاملات ہو جائیں, اس کا ایگزیکٹو بورڈ کا جو اجلاس ہے اس کے اسکیجول میں پاکستان بالآخر آ گیا ہے, اور 25 سپٹمبر از دا ڈیٹ جس پہ جائزہ لیا جائے گا. کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ ایک بار پھر بیساکھی ملنے والی ہے, 24 سپتمبر ہے, 25 غالباً بیساکھی ملنے والی ہے, چل پائیں گے 25 سپتمبر؟ جی دیکھیں, 2 چیزیں ہیں, وہاں سے اپروو ہو جائے گا کہ پاکستان نے ہر شرط ان کی ایکسیپٹ کی ہے. ہر شرط کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے عوام کو مشکل میں ڈال کے ایگری کیا. جس طرح سے میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں, یورپین بینک سے, کیونکہ ہم نے گیپ فل اپ کرنا تھا, IMF نے کہا تھا آپ دوست ممالک سے بھی کمٹمنٹ لے کے آئیں, آپ دوسرے بینکس فائنینشیل انسٹیٹیوشن سے جو آپ ریز کریں گے. پاکستان کی تاریخ میں فرسٹ ٹائم, میرا خیال ہے دنیا کی تاریخ میں فرسٹ ٹائم ہوگا کہ ہم نے وہ جو سودا کیا ہے اس کے سود جو ہے, انٹرسٹ ریٹ ہے 11% ہے, جو یورپین بینک سے کیا ہے. بٹ اس کا جو نقصان ہوگا جب ہم پے کر رہے ہوں گے نا انٹرسٹ, یہ وہ IPPs کی طرح اس وقت لوگ شور میں جا رہے ہوں گے, یہ کیا تھا کہ یہ اس کی وجہ سے. سو یہ اتنی بڑی کاسٹ ہم دینے جا رہے ہیں جسٹ بیکاز یہ اتنی نااہلی ہے, اور اس کو سیلیبریٹ نہیں کرنا چاہیے. پتہ نہیں, مجھے سمجھ نہیں آتی, وزیر اعظم صاحب سے لے کے تمام وزیر یہ بات کرتے, قرضے لینا کب سے معیشت کی بہتری ہوتی ہے. ہم ہر قرضے پر خوشیاں مناتے ہیں, بھنگڑے ڈالتے ہیں اور کہتے ہیں دیکھیں جی معیشت کتنی زبردست ہونی شروع ہوگی. معیشت کیا, جو بوجھ ہے, قرضوں کا بوجھ ہر پاکستانی کے لیے اور بڑھ جائے گا. اور پچھلے 2 سال میں اگر آپ دیکھیں جس سپیڈ سے قرضے بڑھے ہیں,
تو وہ اس کے حساب سے تو اور زیادہ قرضے بڑھیں گے. آئی ایم ایف کا تو ظاہر سی بات ہے انٹرسٹ پاکستان کا انٹرسٹ تو نہیں ہے. سو یہ ایک جہاں ایک پاکستان میں جو اسٹیبلٹی اس حوالے سے کہ اگر ہم یہ فیکٹ ہوگا کہ جی ڈیفالٹ اب نہیں کریں گے, اگر ہم اس سٹیج پر آ گئے کہ صرف ہمارے لیے معیشت کا مطلب یہ ہے کہ جی ڈیفالٹ نہ ہو, دیٹ از مینیجنگ دا economy very well. If this is a standard, then yes, we will achieve that objective. مطلب ہم اتنے لو سٹینڈرڈ پہ چلے گئے ہیں کہ وی تھنک کہ بس پیسے لے کے ڈیفالٹ نہ ہو, باقی جو رہے ملک میں چلتا رہے. محمد زبیر صاحب تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ فار گیونگ اس یور ٹائم. ناظرین یہاں پر ایک بینک سے اتنے قرضے مل رہے ہیں, ورلڈ بینک سے اتنے قرضے مل رہے ہیں, یورپین بینک سے اتنے قرضے مل رہے ہیں, اور ہر دفعہ وزیر اعظم اس کا اظہار جی دیکھیں پاکستان کی معیشت کتنی اچھی ہو گئی ہے, ہمیں ہر جگہ سے قرضے مل رہے ہیں. اب یہ اگر آپ سٹینڈرڈ آگے اور اسی لیول پر اگر آپ دیکھیں انڈیویجول یا کمپنیز بھی ایسے ایکٹ کریں, آپ کے اپنے گھر والے بھی کہیں گے یار ہمارا کوئی اپنا کوئی ایگو ہے, ہمارا کوئی اپنا سٹینڈرڈ ہے, معیار ہے, ہم کسی کے سامنے کھڑے ہو کے یہ کہہ سکتے ہیں کہ معیشت اچھی اس لیے ہوئی ہے کہ ہم نے پالیسیز اچھی بنائی, محنت کی, ریفارمز کیے, جس کا فائدہ عوام کو پہنچنا شروع ہوا ہے. ایگزیکٹلی. تھینک یو سو مچ محمد زبیر صاحب فار گیونگ اس یور ٹائم. اور ظاہر ہے یہ ایسے ہی کہ کوئی انسان پیسے لے کے مانگ ٹانگ کے اپنی زندگی گزارا ہو, لیکن خود کفیل ہونے کی کوشش نہ کرے. پاکستان کو بھی خیر سوچنا پڑے گا. ایک بریک لیتے پھر واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا پاکستان پیپلز پارٹی سے قادر مندوخیل صاحب نے, اور ان کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں ملک احمد بھچر صاحب. بہت شکریہ دونوں کا. میں قادر مندوخیل صاحب آپ سے ایک چھوٹا سا سوال کر لوں, آغاز کر لوں کہ آپ لوگ پاکستان پیپلز پارٹی آئین اور تحفظ کی بات کرتی ہے. 1973 کے آئین کا کریڈٹ آپ لوگوں کو جاتا ہے. 1996 میں جو الجہاد کیس کے بعد چیزیں سامنے آئی تھی اس کا اپارٹمنٹ کا سرا آپ کے سر سجتا ہے, لیکن یہ جو آپ کرنے جا رہے ہیں یا جس میں حکومت کا ساتھ دے رہے ہیں, یہ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کو کوئی اندازہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو ڈیمیج بھی ہو سکتا ہے اس سے؟ اچھا, ایک تو آپ ایسے لوگوں کو اپنے شو میں بٹھا دیتے ہو جب کبھی ایک دن بھی اسمبلی کا ممبر نہیں رہا ہو, اور وہ اپنی جو نا وہ ہوا میں باتیں شروع کر دیتے ہیں, کیس کرنے چلے. یا بھی میں محمد زبیر صاحب کو دیکھ کر سن رہا تھا. اب اس آدمی سے کوئی یہ پوچھے کہ آپ نواز شریف صاحب کے ضرور ترجمان رہے ہو, مریم بی بی کے بھی ترجمان رہے, آپ کبھی ایک دن اسمبلی کے ممبر بنے ہو؟ آپ کے اسمبلی کا رولز پتہ ہے؟ چلو کم سے کم وہاں گیرلی میں بیٹھ جاتے ہیں, پتہ کر لیتے ہیں اسمبلی کے رولز کیا ہے. اسمبلی کے رولز یہ ہے کہ جب پی ٹی آئی کے دور میں بھی میں نے اعتراض کیا تھا, مگر مجھے بتایا گیا یہی رولز ہے کہ جب اسمبلی کا اجلاس شروع ہو جاتا ہے اور وہ ترانہ بھی پڑھنے کے سنانے کے بعد, اس کے بعد آپ کو 1-2 منٹ پہلے جو نا وہ آپ کو جو بل ہے, جو چیزیں وہ دی جاتی ہے, اس کے اوپر پھر ڈیبیٹ ہوتی ہے, اور ڈیبیٹ کے بعد پھر وہ ریجیکٹ اور ایکسیپٹ ہوتی ہے. اور اس سے پہلے تمام پارٹیوں کے جو ہیڈ ہوتا ہے یا اس کی جو پارلیمانی لیڈران ہوتا ہے وہ ان کو ڈیسائیڈ کرتے ہیں. ہر ممبر نے اس کو ریجیکٹ یا ایکسیپٹ نہیں کرنا ہے. مثال کے طور پہ میری پارٹی نے اوکے کر دیے تو میرے کسی ممبر کو کوئی اعتراض کا کوئی چیز کا حق نہیں ہے کہ اس کو پر کر دے. اپنا ان پٹ ضرور دے سکتا ہے مگر یکسر مسرت نہیں کر سکتا ہے. اور پھر دوسری بات, محمد زبیر صاحب یہ فرما رہے کیس ہونا چاہیے. کیس تو آپ کے خلاف ہونا چاہیے. بڑے جنرل باجوہ کے بڑے قریب تھے, بڑے آپ نے نواز شریف صاحب کو سپورٹ کیا ہے. اب یہ جنرل فیض جو گینگسٹر پکڑا گیا تو اس میں پھر آپ کا بھی ہاتھ ہوگا نا. تو یہ ساری چیزیں اگر دیکھا جائے, سوال یہ ہے کہ پھر پیپلز پارٹی آپ کہہ رہے غلط کیا تھا. ابھی آپ خود بتا رہے تھے, وہ بھی بتا رہے ہیں, مسودہ جو ہے نا ابھی تک کسی نے پڑھا ہی نہیں ہے. ہمارا یہ کہنا ہے کہ جو نون لیگ کے ساتھ ڈسکس ہوا ہے یا مولانا صاحب کے ساتھ جو ڈسکس ہے, آپ آئیے بیٹے اس کو ڈسکس کریں, آپ اپنی تجاویز دیں. مثال کے طور پر میں ایک قانون کے طالب علم سے آپ کو بتا رہا ہوں, یہاں جو کسی مفتی کے پاس آپ چلے جائیں جائیداد کے بٹوارے کے لیے تو آپ کو 5 منٹ میں فتویٰ دے دیں گے کتنے بہن بھائی ہے, کیا پراپرٹی, کیا شیئر. مگر آپ عدالت جائیں گے تو آپ کی جوتے گھس جائیں گے وہاں چکر لگاتے لگاتے. دادا کیس کرتا ہے تو پوتا چراتا ہے. میرے پاس ایک کیس تھا, ایک دن بچی جو ہے نا اسپتال میں پیدا ہوتی ہے, عباسی شہید اسپتال کراچی میں, وہ غائب ہو گئی ہے, بدل گئی ہے. 23 سال کیس چلتا رہا ڈی این اے ٹیسٹ کے باوجود. جب میرے پاس کیس آیا تو میں نے 3 مہینے میں ڈیسائیڈ کرا ہے
मगर उस वक्त लेडी जज थी, कह रहे मंदोखेल साहब बच्ची की उम्र 18 साल से ऊपर गई है, आपके क्लाइंट बिल्कुल असल वारिसीन है, असल वालिदैन है, हम आपके हवाले नहीं कर सकते। ये हाल है आपके जुडिशरी का। क्या आप नहीं चाहते कि स्पीडी ट्रायल हो? क्या आप नहीं चाहते हो कि पूरा का पूरा 17 रुकनी सुप्रीम कोर्ट का बेंच जो ना वो डिस्कस करे सियासी केस? ये जो 60,000 केसेस है लोगों के जिन्होंने अपनी जायदादें बेच के जमा पूंजी जमा करके वकीलों को फीस दी है, वो कौन चलाएंगे? तो सवाल ये कि ये सारी तजावीज है। फिर एक और चीज, माजी में इससे पहले मैंने बिल पेश किया था पीटीआई के दौर में कि भाई एक चपरासी की नौकरी के लिए 3-3 मरतबा इंटरव्यू, जात, नस्ल, डोमिसाइल, जबान पूछते हो, एक हाई कोर्ट का जज डायरेक्ट लगाते हो, क्यों? बड़ा अप्रिशिएट किया पीटीआई की मेंबरान ने, मगर पास नहीं होने दिए उनके वजीर कानून ने। पीडीएफ की हुकूमत आ गई है, बड़ा अप्रिशिएट किया सबने, पास नहीं होने दिए क्योंकि इसमें खास लोगों का फायदा है। कोई बांजा है, कोई भतीजा है, कोई चाचा है, कोई मामा है, कोई जूनियर है, उनको ये जज बनाते हैं। ये जो असेंबली की कमेटी है वो तो रबड़ स्टैम्प है। आप एक फर्द वाइड चीफ जस्टिस सूबे का, वो जो मनपसंद लोगों का नाम रिकमेंड करता है और उसके बाद जुडिशल कमीशन उस पर डिस्कस करके और रबड़ स्टैम्प के लिए पार्लिमानी कमेटी को भेजता है। आप मुझे बता दें कि क्या अगर जो तजावीज आ रही, जो मैंने भी आपकी तरह मीडिया में आगे पीछे देखा है कि हाई कोर्ट के 5 सीनियर जज तजावीज दे, तो ये बेहतर है कि 5 जज नाम रिकमेंड करे या एक जज जो अपनी मनपसंद लोगों को करता है। और माजी में चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट का ऐसा भी था जिसने आज सिंध हाई कोर्ट में अपने दामाद को जज लगाने के लिए लाहौर हाई कोर्ट से उसकी एनरोलमेंट शिफ्ट कराई। सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन खड़ी हो गई है तो उनको मुलतवी करना पड़ा। तो ये क्या गलत है? तो ऐसी चीजें अगर कोई गलत भी है तो उसके ऊपर डिस्कशन होने चाहिए। पहले से हवा उड़ना, पहले से सोशल मीडिया में गाली गलोच और गुल्लू बट्टों को लगाना और फिर मीडिया भी कहता है ये गलत है और फिर पीपल्स पार्टी बड़ी जमहूरी पार्टी है, इनसे बात नहीं कर रही। मैं आपका पॉइंट बिल्कुल आपका पॉइंट आ गया। मैं चाहूंगी कि मलिक अहमद साहब को भी इन्वॉल्व कर लूं। पीपल्स पार्टी बड़ी जमहूरी पार्टी है, लेकिन बात उनसे नहीं करनी, बात एस्टेब्लिशमेंट से करनी है। फिर जब ये इस तरह बातें आ जाए तो पीपल्स पार्टी याद आ जाती है, ये तो बड़ी जमहूरी पार्टी है, ये क्या कर रही है, इसका भी तो जवाब दे दें। ठीक है, चलें, आई गॉट योर पॉइंट। मैं पहले तो आपको ये कह दूं, मलिक अहमद साहब भी वेट कर रहे हैं कि जाहिर है कि हमारे लिए तमाम तर गेस्ट मोतबर है, चाहे वो आप हो, मलिक अहमद साहब हो या मोहम्मद ज़ुबैर साहब हो। मोहम्मद ज़ुबैर साहब वैसे आपके साथ मौजूद भी नहीं थे, उनकी एक इंडिविजुअल राय है, वो किसी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं नहीं कर रहे, तो जाहिर है कि हमारे लिए तमाम तर मेहमान रिस्पेक्टेबल हैं। अगर वो आपके साथ बैठे होंगे तो जाहिर है कि आप उसको काउंटर दे सकते हैं। लेकिन मलिक अहमद साहब, अभी आपने कादिर मंदोखेल साहब की डिटेल में गुफ्तगू सुनी है, मुझे सिर्फ ये बताएं कि आपको लग रहा है कि आप लोगों की जीत है, आप ऐसे रुकवा लेंगे? क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो केपी के जो वज़ीर आला है अली मीन गंडापुर साहब, उन्होंने तो 2 टोक कह दिया कि ऐसा कुछ होने नहीं देंगे, तो क्या करेंगे आप लोग? देखिए, बात यह है कि हम तो इन आइनी तरमीम के वैसे भी 2-3 चीज़ों पे हमारा इख्तलाफ राय है। सबसे पहली बात, जिस तरह मंदोखेल साहब ने ये बात की है कि स्पीडी ट्रायल, तो उसमें तो को 6 जजेस के 4 जजेस का कर रहे हैं, मेरे ख्याल में 17 से 23 पे लेके जा रहे हैं। तो वो 1-2 जजेस या 3 जजेस से भी काम हो सकता है। लेकिन इसमें ये बात बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि एक दफ़ा बिल ले होता है जी, बिल ले होने के बाद वो बिल सेम डे ले होता है उसके असेंबली के आगे, लेकिन पार्लिमानी पार्टीज़ के पास वो चीज़ें पहुंच जाती हैं, जो बड़ी पार्लिमानी पार्टीज़ होती हैं, जो स्टेक होल्डर्स होते हैं या जो हलीफ जमातें होती हैं। इन चीज़ों में जो हम देख रहे हैं, इसमें उजलत मेन चीज़ है। अब आप देखें ना कि इतनी जल्दी गवर्नमेंट ने इजलास बुलाया, 4 बजे बुलाया, 5 बजे बुलाया, फिर 8 बजे, तो इतनी उजलत की क्या ज़रूरत है? इतने बड़े बिल को कम से कम तमाम पार्टीज़ के आगे रखा जाए और वो खुद देखें। और जिस तरह आप देख रही हैं, जिस तरह मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी ये बात की है कि हमने जब बिल को हम देखेंगे नहीं, कोई उनके जो उनकी जो कंटेंट्स है वो नहीं देखेंगे, तो क्या हम इसमें क्या फैसला करेंगे? तो मेरा ख्याल है कि इसमें इख्तलाफ राय तो है। हमारा जो आइनी अदालत बन रही है वो जो आई थिंक 17th तरमीम है या 15th तरमीम है, उसमें जो आइनी अदालत का वो आया हुआ है, उसमें आप एक हम ये समझते हैं, हमारा नुक्ता नज़र ये है कि एक पैरेलल एक नई आइनी अदालत बन रही है। हाँ। तो क्या सुप्रीम कोर्ट की अहमियत को उससे कितना एक डैमेज होगी, सुप्रीम कोर्ट किस हद तक
वो अपने उन फैसलों में खुद मुख्तार होगा। जब आईनी अदालत की तरफ चले जाएंगे तो आईनी अदालत की जो जजेस हैं वो रिटायर्ड जजेस भी हो सकते हैं। तो मेरे ख्याल में इन चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा अभाम है। अच्छा, जो 63 है आपका, जो आर्टिकल 62, 63 है, उसमें भी चीज़ें आ रही हैं, काफ़ी अमेंडमेंट्स कर रही हैं। टोटल जो गर्दिश कर रही है आईनी अदालत पे 53 शिके जो हैं या सजेशंस जो तरमीम के लिए हैं, जो पैकेज, उसमें एक शिक ये भी है कि सूबाई असेंबली आईनी अदालत पे बात नहीं कर सकती। यानी लेजिस्लेटिव जो है, जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वो बात नहीं कर सकती। चले उसकी बलोचिस्तान की हद तक तो अगर उनकी सीटें बढ़ती हैं तो वो तो, क्योंकि बलोचिस्तान जो बड़ा स्कैटर्ड एरियाज है, एक एक हल्का, हमारे 3-3 हल्कों की रकबे के है, वो उनका एक एक हल्का है, उसकी तो कोई जस्टिफिकेशन बनती है। तो इसमें कोई ये नहीं है कि बिल्कुल ही ये चीज़ें, लेकिन इनको जल्दी नहीं, ये नातजर्बेकारी मैं समझूंगा इसमें है मुस्लिम लीग नून के बंदों की, कि वो इन चीज़ों को बस इन चीज़ों को लेके उस तरफ चले गए अपनी उजलत से। तो ये कुछ, तो आपको लग रहा है ये जल्दी में खेला गया एक मूव है जिसमें ज़ाहिर की हुकूमत को कामयाबी नहीं हासिल हुई, लेकिन 2011 में ज़ाहिर के इन्हीं की हुकूमत में कादिर मंजूर खैल साहब बैठे हुए हैं, 19वीं आईनी तरमीम जो है वो पार्लियामेंट से पास हुई थी और फिर ज़ाहिर है कि उसमें रोल्स डिफाइन किए गए थे। अब भारत की बात ये कि उसे रिवर्स किया जाएगा तो उसका क्या रिएक्शन होगा और होगा भी कि नहीं होगा। पर एक ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो फिर से मज़ीद आगे लेके जाएंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। बिफोर वी प्रोसीड फर्दर विद द डिस्कशन, एक चीज़ जो यहाँ पर डिस्कस करने वाली है आपको भी दिखाते हैं और अपने जो मेहमान हैं उनसे भी इस बारे में राय लेते हैं। पहले आप वो चीज़ देखें है क्या। एक तराना, दो मुख्तलिफ सूबे और दो मुख्तलिफ सूबों में दो मुख्तलिफ रिएक्शन। आपने एक तरफ देखा है कि किस तरीके से बलूचिस्तान के जो वज़ीर आला हैं उन्होंने एक सहाफ़ी को बाहर निकाल दिया क्योंकि वो तराने पर खड़ा नहीं हुआ। दूसरी तरफ जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं जो कि CM KP हैं, उन्होंने अपने जो VIP गेस्ट थे जो कि अफ़गान काउंसिल जनरल हैं और वो बैठे हुए थे, वो तराने के दौरान बैठे हुए थे, उनको जो है उन्होंने कुछ नहीं कहा बल्कि मज़ीद प्रोटोकॉल दिया। अब ये रिएक्शन दो डिफरेंट है, लेकिन तकलीफ़ हुई है देख कर के ऐसा होना नहीं चाहिए था। मैं इसी पे कादिर मंजूर खैल साहब आपसे बात कर लेती हूँ। ये दो कौमी नज़रिया ये ख़त्म होना चाहिए था, दो इंसाफ के मेयार, एक नहीं दो पाकिस्तान वगैरह वगैरह, मगर एक तराना दो मुख्तलिफ रिएक्शन। बड़ा अफसोस हुआ है वैसे मुझे देख के। जी, आपकी आवाज़ पूरी नहीं आ रही, जहाँ तक मैं सुन सका आपकी बात वज़ीर आला बलूचिस्तान, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की रवैये के हवाले से। मैं ये समझ रहा हूँ कि वज़ीर आला बलूचिस्तान के सामने जो बंदा बैठा हुआ था वो साफ़ी था और उसको बाहर निकाला गया, बिल्कुल, और बिल्कुल निकाला जाना चाहिए उसको जो किया है। और वज़ीर आला पख्तूनख्वा जहां वो अफगानिस्तान से मुज़ाकरात करने की बात कर रहे थे, फिर ये फौरन कल परसों से उन्होंने बुलाना शुरू किए, तो कम से कम वो जो सफारती आदाब है उसकी तो जुर्रत करनी चाहिए। और अगर ये लोग नहीं उठे तो वज़ीर आला को उसी तरह जैसे वज़ीर आला बलूचिस्तान ने एक साफ़ी को बाहर निकाला, उनको उसी वक्त प्रोग्राम से बाहर निकालना चाहिए कि अगर आप मेरे मुल्क की इज्जत नहीं करते हो और अगर आपको मुझे सफारती आदाब का नहीं पता तो आपके साथ बात क्या, आपके साथ बैठना भी जुर्म है। और मैं साथ साथ ये भी मुतालबा करता हूँ हुकूमत पाकिस्तान से, ये जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बना हुआ है वजीर खारजा के साथ साथ, ये क्यों अभी तक मुंह छुपा के घूम रहा है, इसको क्यों एक्शन नहीं लेना चाहिए। मैं ये कहूँगा उसको फौरी तौर पर इस पर एक्शन लेना चाहिए। डॉक्टर साहब, सफारती आदाब इस तरह है कि आप किसी भी मुल्क में जाए या किसी भी मजहबी रसूमात में जाएंगे तो आपको उसके दायरे में, उसकी अखलाकियात की और अदब के तमीज़ के दायरे में आपको सामने करना पड़ता है। मिसाल के तौर पर एक मुसलमान हिंदू के किसी मंदिर पे चला जाए तो उसी तरह उन्होंने उसकी इज्जत करनी है, या क्रिश्चियन के उस पे चले, या क्रिश्चियन हिंदू मुसलमानों के मजहबी त्योहार में आते हैं तो उसी तरह इज्जत करते हैं। ये अखलाकियात तो क्या वजीर आला, तो ये मैं चाहूंगी कि इसी को मैं डिस्कस करूं क्योंकि तरीके इंसाफ के नुमाइंदे भी बैठे हुए हैं। सर, आप लोग कभी बात कर लेते हैं आपके वजीर आला के, हम खुद डायरेक्ट जाके अफगान काउंसिल जनरल से मिल भी लेंगे और मिल भी लेते हैं, और फिर ये जो अभी फुटेज सर्कुलेट कर रही है इट्स वेरी डिस्टर्बिंग। आप अगर इज्जत नहीं कराएंगे तो इज्जत नहीं होगी।
देखिए जी, मुझे इस बारे में कोई नहीं पता, ना ही मैं सर, अब पता चल गया है? पता करके आपको बता सकता सर अब पता चल गया है ना, मैंने तो पूरी नहीं, वीडियो मैंने दिखाई भी थी, देखा मैंने है, एक्सप्लेन भी लेकिन कर दी है। इसके कंटेंट्स में कोई जो बात होगी उसके बाद ही मैं को बात कर सकता हूँ, क्योंकि इस बारे में जब तक को पार्टी का लाएअमल वाजे नहीं होगा तो मैं अपनी ज़ाती हैसियत में तो कोई बात सर नहीं कर इसमें सकता। पार्टी का लाहे-अमल तो चाहिए मैं है, बाहर इसमें के तो लिए आपको चाहिए कौमियत पार्टी का। चाहिए, इसमें तो बीइंग पाकिस्तानी आपको एक रिएक्शन देखिए, चाहिए। ये पार्टी का देखिए, लाएअमल चाहिए। बात ये है कि डेफिनेटली ये बात जो है ये मैंने अभी देखी नहीं है, क्योंकि मैं इधर से देख नहीं पा रहा। आपने देखी है तो आपकी इस बात को मैं एंडोर्स करता हूँ, लेकिन मुझे क्योंकि हमारी पार्टी है, मैं उधर उनके सामने अपनी कोर कमेटी में भी रखूंगा ये बात कि इस बात में असल कंटेंट्स क्या हैं, क्या इसमें नज़र तो यही आता है कि उस बंदे ने जो अफगान कौंसलेट है उसने गलत काम किया है, उनको ये नहीं करना चाहिए था। तो बाकी अब इस पे मजीद मैं फर्दर इसलिए बात नहीं करूंगा कि मुझे इस बात के कंटेंट्स का पता नहीं है। ठीक है, चले, आपने कहा कि आप इस इशू को रेज करेंगे, लेकिन ये इंतहाई गलत चीज़ हुई है, सफारती इक़दार के जो मुनाफी एक चीज़ हुई है, और इसको जितना भी कंडेम किया जाए कम है। लेकिन लेट्स गेट बैक टू द पॉलिटिकल सिचुएशन। मुझे बताएं कादर मंदोखेल साहब, बातचीत की बात हो रही है, कोई अफगानिस्तान से बात करना चाह रहा है तो कोई मौलाना साहब से बात करना चाह रहा है। मौलाना साहब कितने राज़ी हो गए आप लोगों की बातचीत में? जी, मैं फिर वही नेट का कोई इशू है पुराने से। एक तो ये है कि आपने तहरीक इंसाफ के साथी को देखा, उन्होंने कोई वजाहत के साथ बात नहीं की है और वो पार्टी पॉलिसी का इंतजार करे, क्या खान साहब अपनी मुल्क की इज्जत किसी से करवाना चाहते हैं या नहीं, तब जाके ये अमल की। ये नहीं कि ये सफारती आदाब के खिलाफ है। पार्टी से हट के मैंने भी आपके टीवी पे देखा, और ये सूरत हाल मैं भी बाहर था, टीवी नहीं देख सका, अब आपके प्रोग्राम में देखा, तो मैं ये समझ रहा हूँ कि इंतहाई शर्मिनाक बात है। और उसके ऊपर गंडापुर साहब को न सिर्फ को माफी मांगना चाहिए पाकिस्तानी कौम से, बल्कि उनके साथ उसी वक्त तकरीर से उनको बाहर निकालना चाहिए या खुद बाहर निकलना चाहिए। दूसरी बात जो आपने मौलाना साहब की है, मौलाना साहब इंशाल्लाह देखेंगे, हमारे साथ होंगे, और जितनी भी मर्जी है पीटीआई वाले। चलिए, आपने कहा कि आपके साथ होंगे, बचर साहब आप लोगों के साथ भी हैं मौलाना, आधे आधे तो नहीं हो रहे, आधे इस तरफ आधे उस तरफ? देखें, बात यह है कि मंदोखेल साहब बात कर रहे हैं, उनकी एक अपनी जमात है मौलाना साहब की, और हम भी बात कर रहे हैं, ये भी बात कर रहे हैं, उनका अपना एक फ़ैसला होगा। अभी तक तो उन्होंने फ़ैसला नहीं किया, ना ही को हमारे हक़ में किया है, ना ही कोई मंदोखेल साहब के या इनकी पार्टी या इनकी जो कोalition गवर्नमेंट में जिसमें ठीक है उनके हक़ में फ़ैसला हुआ है। तो जब ये को फ़ैसला होगा हम अपनी तजावीज़ रख रहे हैं। कितने पुरुमीद हैं कि वो आपके साथ है? कितने पुरुमीद? 10%, 50%? मुझे लगता है कि मौलाना साहब इस दफा को ब्रेक थ्रू करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, मुझे यही लग रहा है। बहुत शुक्रिया मलिक अहमद साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। कादर मंदोखेल साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम से फिल वक्त इतना ही, कल फिर मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।